अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं? यकीनन ठीक होंगे। तो मैं लेकर आ चुकी हूँ खुमार जानम का एडिशनल पार्ट। और ये पार्ट बहुत ही मज़ेदार और लॉन्ग होने वाला है, मेगा लॉन्ग। और इसमें बहुत कुछ है, बहुत कुछ। यानी नॉवेल्स में जो थोड़ी बहुत चीज़ें मिसिंग रह गई थी वो सारी मैंने पूरी कर दी हैं। तो यकीनन आपको बहुत पसंद आने वाली है ये एपिसोड। अच्छा सा रिस्पॉन्स दीजिएगा। जल्दी से एपिसोड की तरफ चलते हैं। लेट्स स्टार्ट। आफ्टर 1 वीक मेरा यहाँ से जाने को बिल्कुल मूड नहीं है ज़ाले। अभी तो आधा टूर भी नहीं हुआ। रात की फ़्लाइट से ज़ाले और ज़िशान की सीधा आलसन फ़्लाइट थी। फिर वहाँ से इस्लामाबाद, क्योंकि अनिया और अरमान भी एक वीक से आलसन में ही रुक कर अलीहा और अलीन की लाड और मेहमान नवाजी वसूल कर रहे थे। और चारों का साथ ही वापस जाने का प्लान था। मगर ज़िशान का दिल हफ्ता घूम कर और ज़ाले को उससे चिपका कर भी ना भरा था। वो लोग 2 दिन से शहर रोम में हनीमून के लिए थे और यहाँ की खूबसूरती, प्राइवेसी छोड़कर जाना ज़िशान को दोहबर लग रहा था। ज़ाले जो अपने कपड़े सूटकेस में ठूस रही थी, शर्टलेस ही बिस्तर पर तिरछे सीने के बल लेटे ज़िशान को दिखे, दोनों बाजू सीने पर लपेटे घूरी। आधे टूर से पहले ही आप मुझे पूरा खा चुके हैं। 1 हफ्ते से आईने में अपनी शक्ल नहीं देखी मैंने ज़िशान। अपनी बेबसी और ज़िशान की जानलेवा मौजूदगी का सोचे। चेहरा जब सुर्ख हुआ तो वो खुद ही चेहरा फेरती कबर्ड की तरफ बढ़ी। ज़िशान ने जल्दी से छलांग मारते बिस्तर से निकलकर ज़ाले को अकब से दबोचते ही अपने बाजुओं में भरा। ज़ाले के हाथ कबर्ड खोलते खोलते थमे। इतनी कहाँ बिजी थी तुम? शक्ल ही नहीं देख सकी? उसकी गर्दन की ओर से रखकर नाक रब करे उसकी गाल चुमता मानी हेजी से बोला। तो ज़ाले के होंठों पर धीमी सी मुस्कुराहट जगी। चस्के मत लें, आप 1 हफ्ते में बाप बनने के चक्कर में मुझे गायब कर देंगे। ज़िशान, हम दोनों काफ़ी हैं ना अभी। देखिए मैं कितनी वीक हो गई आपसे डर डर कर। लाड मिलने की देर थी कि मोहतरमा फौरन पलटकर ज़िशान के बरहना मजबूत सीने पर हथेलियों को जुमाए शिकवा करने लगी। और इन शिकवा करती गुलाब की पंखड़ियों पर वो जिस तरह टूट पड़ा, ज़ाले मज़ाहमत करती ही रही। पर ज़िशान ने इसे गुड़िया की तरह उठाकर अपने कंधे पर डाला, जैसे वो सच में इस हाथी के मुकाबले में कोई वजन न रखती हो। ज़िशान, मैं लाला को शिकायत करूंगी और मामू को भी। ज़िशान ने इसे इसी तरह उठाते कमरे से निकलते ही अटैच स्विमिंग एरिया की तरफ कदम बढ़ाए, जो ये सारा 2 दिन से जलाल ने ज़िशान और ज़ाले के लिए बुक करवाया था। वो लोग वीआईपी कपल था जिसे रोम में कुछ बड़े रेस्टोरेंट में भी फ्री एंट्री मिली थी। क्या शिकायत करोगी कि ज़िशान मुझसे अपने हक हर लम्हा वसूल कर रहा है? वो तो शाबाश देंगे मुझे। तुमने इन दो की फुर्तियाँ नहीं देखी? कैसे 2 हफ्ते में दोनों बाप बने। मेरा भला ना होने देना चुड़ैल। वो लोग स्विमिंग पूल के किनारे थे और तभी ज़िशान को बेचारी फुदकती नन्ही बीवी पर तरस आ गया। ज़ाले भी शावर लेकर निकली थी और अब इस आफत के इरादे ठंडे स्विमिंग पूल में जाने के देखकर इसे वैसे ही सर्दी फील होने लगी। तभी वो ज़िशान से लिपटने लगी। अंदर चढ़कर लिपटो मुझसे, बाहर तो हीट बढ़ा रही हो मेरे पास आकर। ज़िशान ने इसे कमर से होल्ड किया, पर वो बुरी तरह बच्ची बनी रही, क्योंकि पैरों के तलवे उसके पानी को छूकर पूरे जिस्म में करंट दौड़ा चुके थे। ऊपर से साफत बला की बातें, खुदा की पनाह, कान की लो तक सुर्ख कर रही थी। शान, मैं आपके बच्चे की मम्मी बनूं ना बनूं, आप मिस्र वाली मसाले वाली मम्मी ज़रूर बना देंगे मुझे। सालिम इंसान, पानी देखें, बर्फ हो रहा है। ज़ाले इसको दबोचती स्विमिंग पूल में कूदने से खौफज़दा उल्टा ज़िशान को कोसी, जिसके दांत आजकल बाहर ही रहते थे। जाना, मुझसे शोला पास होने के बावजूद तुम ठंड से क्यों डरती हो? चलती फिरती बगल में आग है तुम्हारे। कबाब की इन 4 हड्डियों के पास जाने का प्लान तुमने बना लिया। कम से कम थोड़े मज़े तो कर लेने दो रात तक। वो इस वक्त क्या, वो पिछले 1 हफ्ते से शर्म उतार कर जी रहा था। ज़ाले का दिल चाह रोए, पर इस आदमी को ना करने का हौसला कहाँ से लाती। इसके बाद हम डेट पर चलेंगे, हमारे हनीमून की लास्ट डेट। तुम हस्बे वादा साड़ी पहनोगी और मैं तुम्हारा दिलाया टक्स। आग लगाकर जाएंगे रोम में। ज़ाले जो डर रही थी, यकदम ही ज़िशान की फरमाइश पर थम कर रह गई। अब बिना कुछ किए इर्द-गिर्द आग लगाते रहते हैं। क्या ज़ाले को जलाकर भस्म करने का इरादा है मिस्टर ज़िशान? उसकी गर्दन में बाजू लपेटे पूल के किनारे थे और पैर ज़िशान के उसके पानी की सतह से कुछ ऊपर तक उठा रखे थे, क्योंकि वो इसको कमर में बाजू लपेट कर खुद से लगाकर उठाए हुए था। नहीं, तुम्हें अपने अंदर जज्ब कर लेने का इरादा है। कहते ही ज़िशान ने इस तरह ज़ाले को अपने सीने से लगाए ही ठंडे पूल में जंप किया
تو زالے کے پانی میں جاتے ہی ٹھٹرتی ہوئی سسکی محسوس کرے اور جلدی سے پول کی سطح پر ابھر کر جب تک اوپر آیا وہ بری طرح سے لپٹی کانپ رہی تھی کہ اتنی نزدیکی بس کچھ سنگین ہی کروانے کا سبب بن سکتی تھی۔ ہے تم بیگی ہوئی جان پر بن جاتی ہو، میرا بس چلے میں تمہیں یوں ہی بھگوئے رکھوں، کبھی پانی سے، کبھی اپنی محبت کی برسات سے، کبھی اپنی شدتوں سے بخشے آنسوؤں سے۔ اف تم مجھے روح تک اتر کر اور شدائی کر چکی ہو۔ اس کے بھیگے سراپے کو محسوس کر رہا تھا، پر دھیان تو زالے کی بھیگی زلفوں پر تھا جو سرخ اور سفید گردن سے چپکی تھی۔ اس کے ہونٹ ذرا سی سردی کے باعث جامنی ہو گئے اور شرم سے سرخیاں یہ آدمی دلا رہا تھا۔ ذیشان، پانی بہت ٹھنڈا ہے، پلیز رحم کریں۔ وہ اتنی حسین قربت میں کپکپائی تو ذیشان اس کے بے ذوق ہونے پر بدمزہ ہوا۔ پانی میں آگ لگانا میرا کام ہے، تم بس مجھے محسوس کرو میری جان۔ وہ خود بھی بھیگا ہوا اس شام کو لاج دلا رہا تھا۔ اس کا خوبصورت فگر اور جسم سے نچڑتا پانی، بھیگے بے ترتیب سبھی پیشانی پر ڈھلکے بال اور شرنگیزیوں کی شدت سب ہی زالے کے لیے وبال سے کم نہ تھا۔ ذیشان، کوئی دیکھے گا تو نہیں؟ وہ ارد گرد دیکھتے خوفزدہ ہوئی۔ پچھلے 2 دن سے وہ اس طرف آنے سے بھاگ رہی تھی، پر اب پھنس گئی تو اسے ڈر لگا کوئی انہیں دیکھ نہ لے۔ کیوں ایسا کیا کرنا ہے جو کوئی دیکھ نہ لے؟ ذیشان نے بہکی اسمائل دیتے آنکھ دبائی تو وہ اس کے شانے میں دانت گاڑ گئی۔ میری جان، یہ ساری جگہ 2 دن کے لیے ہماری ہے، ہم چھوٹے چھوٹے کپڑوں میں بھی گھوم سکتے ہیں۔ ذیشان نے محترمہ کا غصہ اور ڈر ساتھ مٹایا تو وہ پھر سے کام کر ذیشان کے دھیرے سے گلے لگی، کیونکہ پوری باڈی سن محسوس ہو رہی تھی۔ آپ ہی گھومے چھوٹے کپڑوں میں، میری شرم ابھی سلامت ہے۔ وہ منہ پھلائے بولی تو ذیشان اس کی کمر کی بالائی اور زیریں طرف مدہوش لہر میں ہاتھ پھیرے زالے کی ٹھنڈ کا توڑ کرنے میں لگا مسکرایا۔ ماننا پڑے گا، میرے ساتھ 24 گھنٹے گزارنے کے بعد ہی میں نے تمہیں بے شرم کر دیا تھا اپنی طرف سے، پر اف تمہارے خمیر میں ہی بے شرمی کی جگہ کیوٹنس بری ہے اللہ جی نے، اور مجھ معصوم کو پھر تمہارے حصے کا بھی بے شرم ہونا پڑتا ہے۔ وہ آفت باز آنے کے موڈ میں نہ تھا۔ زالے ہنس رہی تھی، وہ بھی گلے لگ کر۔ ذیشان، اب مجھے پاگل کر دیں گے، چلیں اب نکلتے ہیں، بہت ہو گیا مزہ۔ وہ مزید ٹھنڈ اور اس آدمی کی یہ بیگی موجودگی اور قربت نہیں سہ سکتی تھی، تبھی جلدی سے پیچھے ہٹی، پر ذیشان نے اسے واپس بازوؤں میں ہولڈ کیے، ایک بار پھر پول کے اندر ڈبکی لگائی، دونوں پھر سے بھیگ گئے۔ وہ ہامتی بگڑتے سانس لیتی، جب سرخ آنکھوں سے دیکھتی تو ذیشان کو سرور ملتا، دل چاہے اسے کھا جائے۔ اچھا بس رونا مت، تمہارے یہ بٹر اسکچ جیسے لپس مجھ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ ان پر ترس کھاؤں۔ ذیشان نے ایک ہاتھ زالے کو ہولڈ کے لیے یوز کیا، جبکہ دوسرا پول سے جڑے فرش پر رکھتے وہ باہر نکلا۔ شکریہ آپ کا، رکھیں ترس پاس، اچھے سے جانتی ہوں آپ کا ترس۔ باہر نکلتے ہی وہ بھاگنے لگی، پر پھسل کر واپس ذیشان کی باہوں میں آ جکڑی۔ وہ اس کی بے بسی پر ہنسا۔ آئی لو بٹر اسکچ۔ وہ مانی ہیزی سے زالے کے چہرے پر جھکے، اپنی پسند کی ساری مٹھاس اور نمی اپنے طریقے سے جذب کرے ہی پیچھے ہوا۔ زالے کا چہرہ خون چھلکانے لگا۔ ذیشان رونے کے دہانے پر اسے پکاری، اس کی گردن میں چہرہ چھپایا جیسے رحم کی طالب ہو۔ ایسے جب مجھ سے پناہ مانگنے کے لیے مجھ سے لپٹ جاتی ہو تو میں بدتمیز اور ڈھیٹ بن جاتا ہوں۔ کیا نہ کیا کر ایسا، بس قبول کیا کرو مجھے زالے، میں تمہارے لیے آخری سانس تک ہر جذبے سے برا رہنے والا ہوں۔ چلو چینج کرو، ایک تھوڑی کم رومانٹک ڈیٹ سے ذرا خود کو پرسکون کرو، کوئی گستاخی نہ ہوگی اب شدید والی۔ میرے دل کا ٹوٹا تم اتنی سونی کیوں پیدا ہوئی ہیں؟ اور جب شدت بخشتا تو اختتام ایسے اعتراف سے کرتا کہ زالے میں بہت رہ جاتی۔ آج تو اختتام تک ہنس پڑی تاکہ آپ کا ایمان بگاڑ سکو۔ ڈیٹ کے بیچ بھی نو کس نو ہگ، بس ڈانس کی اجازت ہوگی اور ڈنر کی نو چپکا چپکی، پرومس کریں۔ اب اتنا فری ہونے کا بھی نہیں کہا تھا جتنی یہ موصوفہ ہو گئی۔ ایسا پرومس کون کافر کرے جب پتا ہو تم میری دلائی ساڑی پہننے والی ہو؟ میں تو سیدھا بہک کر تمہارے دامن سے آ لپٹوں گا۔ اف چلنا پہن ساڑی، تاکہ میں کچھ ایڈوانس حرافاتی گستاخیاں کر کے ہنی مون کا اینڈ بھی تباہی والا کر دوں۔ زالے کے کانوں سے دھواں چھوٹ گیا، بیچاری پچھتائی کہ کس بلا کو کیا کہہ بیٹھی۔ فوراً جان چھڑوا کر دور ہوئے باقی۔ آپ کا کچھ نہیں ہو سکتا۔ اف ذیشان، کامتی کامتی جس طرح وہ روم کی طرف دوڑی اور شوہا بھی ہنستا ہوا پیچھے ہی چل پڑا، پر زالے کو تپاکر سے سچ میں قرار ملتا تھا۔ اسے بخش دو لیہا، تم جانتے ہو ایک عورت کا بن کر نہیں رہ سکتا۔
پچھلے ایک ہفتے سے لیہا میزبانی کے ساتھ ساتھ مشن لالا کی شادی پر لگی تھی، اور اب جب معاملات بس طے ہونے کے دہانے پر تھے تو آلین کو لگا اس بھائی کی سرفری بہن کو ایک بار سمجھا لے۔ جلال بخت کی شادی کی پوری تیاریاں ہو چکی تھیں، علیحا اور اس کے پیرنٹس کی طرف سے۔ آلین اس وقت روم میں ہی تھا۔ جناب فون پر مصروف کچھ میلز دیکھنے کے دوران بولے تو گفٹس پیک کرتی علیحا نے گھور کر آلین کو ڈرانے کی کوشش کی۔ ان کی یہی گندی عادت تو چھڑوانی ہے۔ ماما نے بتایا جب میں ان کے پاس نہیں تھی نا تو برش نے سنبھالا انہیں۔ بہت اچھی اور پیاری نیک بچی ہے، مجھے یقین ہے جلال بھائی کو بدل دے گی۔ ویسے بھی اس کے پیرنٹس ہیں نہیں، اور ماما بابا کو لگتا ہے اسے چچا اسے پیار نہیں کرتے، کبھی بھی کسی کے بھی پلے چڑھا دیں گے۔ وہ جلال بھائی سے جڑے گی تو ماما بابا کے پاس آفیشلی بیٹی بھی بن کر آ جائے گی۔ ایسے میں مطمئن رہوں گی کہ ماما بابا اکیلے نہیں اور جلال بھائی بھی ایک حلال رشتے میں بن جائیں گے۔ تم ٹینشن کیوں لے رہے ہو؟ بھائی کو 2 دن بعد سرپرائز دیں گے ہم۔ علیحا تو اپنا فیصلہ کر کے بیٹھی تھی، اور اگر اس نے مجھے کوٹ ڈالا کہ میں بھی سازش میں شریک ہوں، پھر میں تو منع کرتا رہا ہوں تمہیں۔ وہ جو اپنے سٹون بھائی سے بچا لو گی، پھر وہ جو میری درگت بنا کر تمہیں سرپرائز دے گا اس کا کیا؟ علیحا آلین کو تو اپنی پڑی تھی، تبھی تو علیحا ہنسی۔ یہ آدمی جلال بخت سے ڈرتا بہت کیوٹ لگ رہا تھا۔ تم مت ڈرو نالین، تمہارے آگے علیحا کھڑی ہے۔ وہ گفٹ چھوڑتی اٹھ کر پاس آئی اور آلین کے قدموں میں ہی بیٹھتے فسخیزی سے بولی تو آلین کی مسکراہٹ میں بھی خفیف سا خمار گلا، پر یہ تو بیٹھی ہوئی ہے۔ وہ شریر ہوا تو علیحا اٹھ کر اس کے تھائے پر آ بیٹھی، لاڈ سے بازوؤں کو آلین کی گردن میں حائل کیا۔ نہیں، ٹھہری ہوئی ہے علیحا، تمہارے 400۔ میں چاہتی ہوں جس شخص نے میرے، تمہارے اور اب میرے پیرنٹس کے لیے اتنی مہربانیوں کو یقینی بنایا، وہ خود بھی حالت سکھ ڈیزرو کرتا ہے۔ چاہے جانا ابرش حسرتوں میں پلی لڑکی ہے، وہ جلال بھائی سے جڑی تو بہت پیار کرے گی، اور جب ہلال شاہی اتنا جان لیوا ہو تو آدمی کیوں کر کسی حرام شاہ کی طرف بٹکے گا؟ وہ دیکھنے میں بھی کسی پری سے کم نہیں، جلال بھائی کو قابو کر لے گی۔ علیحا کا یقین بہت مستحکم تھا اور اس کی آلین کو ایکسٹرا راحت تھی۔ جیسے تم نے مجھے قابو کیا اپنا حسن دکھا کر۔ آلین کے بہکنے پر وہ آگے سے گھوری۔ ہاں، میں نے کون سا حسن دکھا کر تمہیں مائل کیا؟ اتنی تو سادی روح ہوں میں۔ شرم کرو آلین، ایسے الزام لگاؤ گے کیا آپ مجھ معصوم پر؟ وہ ڈرامائی سا جذباتی پیاری لگی کہ آلین کے ہاتھ گستاخیوں پر اترنے لگے۔ ہاں، تم نے یہ سراہی دار گردن، یہ ہونٹ، یہ آنکھیں اور یہ فگر دکھا کر مائل کیا مجھے، چلاکو علیحا۔ آلین کی صاف گوئی پر وہ اندر اندر سے مسکرائی، پر اوپر سے حیران اور پریشان ہونے کی اعلیٰ ایکٹنگ کی۔ اور خود اپنے آپ کو دیکھو، ابھی بھی ایک جھلک سے 100 سزائیں مار گراؤ۔ بڈھے ہو کر بھی جان کو آنے والے آلین، اگر تم 15 سال پہلے مجھے ملتے تو تب تو 2 حسن کے جہاں مل کر واقعی کولیپس ہو جاتے نا۔ وہ براہ راست نہ صحیح پر اپنے آپ کو حسین کہہ کر آلین کو مسکراہٹ بخش گئی، اور یہ سچ تھا وہ اب بھی عین جوانی جیسی مست تھی۔ یہ تم نے انڈائریکٹ خود کو حسین کہا نا؟ ہاں، خوش فہم علیحا۔ وہ جلدی سے گورتے اس کو پکڑتے بولا تو وہ ہنسی۔ اس کی کھلکھلاتی ہنسی آلین کے اندر ہزاروں پھول کھلا دیتی تھی۔ حسین ترین کہا ہے، جیلسو آلین، وہ بھی بچگانہ انداز میں بولی۔ آلین کی مسکراہٹ خمار سا بنی۔ جلال کے لیے تم اور تمہارے پیرنٹس جو کر رہے ہیں اس کے لیے تھینک یو۔ وہ علیحا کا ماتھا چومتے شرارت سے نکلا تو اعتراف کر کے علیحا کو بھی خوشی بخشی۔ تم ساتھ ہو یعنی میرے؟ وہ ایکسائٹڈ ہوئی آخری سانس تک۔ وہ قربان ہوا، یاہو اب آئے گا مزہ۔ آج اس کے چچا فارمیلٹی کے لیے آ رہے ہیں، ماما بابا نے بلوایا ہے، باقی سب ڈن ہو گیا ہے، بس یہ رسم نمٹانی ہے تو میں نیا کو لے کر جاؤں گی۔ آپ اور ارمان پلیز کچن میں کوئی مل کر ریسپی بنانے کے چکر میں اس کا پھر کباڑا نہ کر دیجیے گا۔ یہ لاسٹ 3 دن کی بات تھی جب انیا اور علیحا کو گہری نیند سلا کر ان ماموں بھانجے نے رات کے وقت پاستا بنا کر مووی انجوائے کرتے کھایا، اور صبح کچن دیکھ کر جولی کی چیخیں نکلی، اور بیچاری علیحا کے آگے منت کر اٹھی کہ ان دو کو کچن سے دور رکھیں، تبھی تو علیحا نے وارن کیا۔ بہت مدت بعد ارمان ملا تھا تو میں نے اس کے ساتھ کچھ اس کے بچپن کی یادیں بانٹنے کو وہ کمپنی دی تھی۔ اس چکر میں کچن کیا، پورا جا منشن کباڑا بن جاتا، کسے پرواہ؟ وہ میرے لیے زالے اور ذیشان جیسا ہی عزیز ہے، اور اس کی انیا بھی۔ آلین کے لہجے سے بس محبت چھلکی تھی اور علیحا فدا ہو جاتی تھی۔ میں صدقے تمہاری اس دریا دلی پر۔ علیحا نے اس کا چہرہ ہاتھوں میں پرے ماتھا چوما۔ میں باری تمہارے سوکھے پیار پر۔
वो जवाबन मुंह बसूरता क्यूट लगा। गीला प्यार पर सूखने में टाइम लगाएगा ना, और अभी मुझे निकलना है, जो सूखे पर ही गुजारा करें सरताज। वैसे भी मेरा बीबी कहता है मैं तुम्हें कम ही मुंह लगाया करूं। अलीहा उठने लगी, पर इस बात पर आलिया ने इसे जानबूझकर दबोचा और जबरदस्ती अलीहा के सूखे प्यार वाले प्लान पर अपनी शिद्दत और दीवानगी से पानी फेरा कि अलीहा उसकी चीटिंग पर मचल कर रह गई। मार दूंगा मैं तुम्हें अगर कम प्यार का लफ्ज जुबान पर लाया। आलिन की शिद्दत पसंदी पर वो घबराई, और फिर उसके सीने में शर्मा कर जब छुपी तो आलिन के होंठ मुस्कुरा दिए। मार देते हो जब बिना वार्न के मेरी सांस रोक देते हो। तुम्हारा हर बार छूना नई आसूदगी बख्शता है मुझे। वैसे पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा तुम्हारी हूँ, तुमसे मोहब्बत रखती हूँ, अपने माँ बाप और बच्चे से भी ज्यादा। आलिन जा, तुम इस जहाँ का वो कीमती एहसासा हो जिसे खोकर जहाँ की जान बाकी न रहेगी। आई लव यू सो मच। वो रूबरू हुई तो थमी सांस से चेहरे की सुर्खियां गुर्बत का रौब और बाहमी उनसियत का सहर एक फसूं बर्पा कर रहा था। आलिन का दिल मचला ऐसे ज़ुहारे मोहब्बत पर, और अब वो आलिन को कुछ देर खुद में मुब्तला रहने पर मजबूर कर चुकी थी, इतनी प्यारी और हसीन बनकर। आई लव यू टू। वो जानती थी वो सबसे ज्यादा प्यार जाले से करता है। तभी ऐसा कभी भी नहीं चाहा था कि आलिन भी कहे वो सबसे ज्यादा प्यार करता है, सबसे ज्यादा। मगर आज आलिन ने ये कहकर अलीहा के सुखों के ताज में एक और हीरे का इजाफा करे, इसे रहा साहब भी अपने नाम कर लिया। दोनों एक दूसरे की सांसों के संगम पर सांस भरते, बस रूर तरीन अफराद थे जो इस रूहे जहां पर सितारों से रोशन थे। वहीं दूसरी तरफ अनिया साहिबा भी आग लगाने में बिजी थी। अब तक जेलसी बरकरार है, अब तो सब कुछ हो गया होगा अरमान। वापसी से पहले अनिया ने सबके लिए गिफ्ट्स लिए थे। वही फैलाकर देखते वो संजीदगी से लैपटॉप खोलकर काउच पर नीम दराज अरमान को देखती शरारत से बोली। अरमान ने स्क्रीन से नजरें हटाए। पहले तो नासमझी से अनिया को देखा, पर जब बात समझ आई, फोटो के अंदर से कहीं अंदर तक मुस्कुराता मालूम हुआ। अच्छा, क्या हुआ होगा? मोहतरम ने नजरें लैपटॉप से उठाए, अंजाम बनने की पूरी कोशिश की। अनिया उसकी ये जानबूझकर रोड़ी संजीदगी समझ गई थी, जिससे वो गुदगुदाने की कोशिश में मसरूफ था। वही आपके मामू बनने वाली साजिश। अगर अभी भी आप जिशु से जल रहे हैं ना, तो बताएं, मैं कहती हूँ वापस लेकर आए हमारी जाले को। अनिया ने फौरन से मुस्कुराहट संभालने के साथ ऑफर की। अरमान ने लैपटॉप स्क्रीन गिराते उठकर अनिया के पास रुकते इसे मुस्कुराती गहरी नजरों से निहारा, जो सरासर गुलाब होते चेहरे से सर उठाए अरमान को देखने में लगी दम साधे हुए थी। अब वापस जालिम मुझे नहीं मिलेगी, वो जिशान की हो चुकी है। स्प्रिंग की तरह जितना इसे खींच लें, जाना इसने इसी शोही के पास है। तो मैं सोच रहा हूँ दिल बड़ा कर लूं और जलना छोड़ दूं। मुझे इसमें आपकी राय दरकार है मिसेस अरमान। ये आदमी जितना डिसेंट था, अनिया उतनी बोंगी। जल्दी से उठ खड़ी होती, जिस तरह बच्चों से उछलते अरमान से लिपटी वो खुद ही बौखलाया। अनिया के दांत अंदर तब हुए जब वो गिरने से बमुश्किल बचाकर बाजुओं में मुकीद की गई। गिर जाती तो ऐसे उछलना कब छोड़ोगी? अब घंटा क्लास तय थी। अनिया ने अरमान से लिपटे ही उसके बेड से नीचे उतारने पर स्माइल दी, और जरा रूबरू हुई, पर हनूज बाजुओं में कैद थी। नहीं छोड़ सकती। खुशी का इजहार ऐसा ही होना चाहिए ना अरमान, कि आपके आसपास वाले बौखला जाएं। आपकी घबराई सूरत पर प्यार आता है मुझे। अदाएं तो इस लड़की पर खत्म थी। मैं घबराता बस तुम्हारे लिए हूँ। वफाएं भी तो इस मर्जा पर खत्म हो जाती थी। मुझे पता है। आपको एक बात बताऊं, जब से आपने आलिन मामू को मामू कहना शुरू किया और फायजा दादू ने आलिन मामू को बेटा बनाया है ना, वो खुद भी बहुत खुश रहते हैं। हम वीक हो गया ना यहाँ है। मुझे ऐसा लग रहा है हमारा मैका हो। वो दो मोहब्बत से कितना भरे हुए हैं। आलिन मामू ने हमें जो शादी पर फार्म हाउस गिफ्ट किया, आपने उसे देखा भी नहीं अरमान। मैं चाहती हम यहाँ से जाकर उसका विजिट लाजमी करें। शायद इससे आलिन मामू और लिहानी को एक छोटा सा थैंक्स मिलेगा और खुशी भी। ये सब अरमान को अक्सर भूल गया था, पर अनिया का हर छोटी छोटी चीज को लेकर सोचना अरमान को शदीद मुसरत दे रहा था। मैं इसे सच में भूल गया था। जब लोग ही अहम ना हो तो उनके दिए तोहफे भी अहमियत नहीं रखते ना। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। हम यहाँ से जाते ही फार्म हाउस पर ज़बरदस्त टाइम गुजारेंगे। मैं आलिन और अलीहा को जाने से पहले इनवाइट करूंगा कि वो दोनों भी हमारी तरफ आएं, ताकि हम भी उनकी मेहमान नवाजी कर सकें। एक ट्रायो कपल नाइट तो बनती है फार्म हाउस में 3 हॉट कपल्स की। वो अनिया की बात का मान रखता, फिर वो अहम होती या गैर अहम। वैसे भी हम जिनसे प्यार करते हैं उनका कहा हर लफ्ज़ ही काबिल ताज़ीम होता है। हाँ ना?
اور کیا پتا تب تک ہمارے زیشو بھی بابا بننے کی نیوز سنا دے۔ پھر تو پارٹی کی باقاعدہ تھیم بھی مل جائے گی، 3 اپ کمنگ فادرز کے اعزاز میں پارٹی۔ تو اپنی بات کہے خود ہنسی تو ارمان بھی مسکراتا اپنی بے قابو ہنسی چھپاتا ہوا دکھائی دیا۔ اس طرح کے جبر کرنے اس پر جان لیوا ہاتھوں کو چھوتے ہوئے سجتے تھے۔ اس نے چیلنج کیا تھا ہفتے میں باپ بنے گا۔ میں اصل فکر مند اس کمینے کی اس بات پر ہوں، ایک ہفتے سے زالے بیچاری ہمیں مدد کے لیے پکار بھی نہیں سکتی، اس کے آس پاس ہوتے نہ ایسی مدد کرنے دے گا وہ بگڑا ترسا دیوانہ ہمیں۔ اس بار انیا بے ساختہ ہنس پڑی۔ ذیشان کی ہر بات نرالی تھی اور انیا کے بقول وہ پیدا ہی الٹا ہوا تھا، تبھی تو گدھے جتنا ہو کر بھی سدھرنے کے چانس نہ تھے۔ ویسے زالے نے کہا مجھے وہ کل تک یہاں پہنچ جائیں گے، اب اتنی بھی کمزور نہیں آپ کی زالے، جیشو کو لگام ڈال دے گی اور بننے دے بیچارے کو باپ، ورنہ ہمارے اور آلین ماموں کے بیبی کو دیکھ کر سڑتا رہے گا کالی بلی کی طرح۔ ارمان نے آخری بات پر سر ہلاتے تائید کی، کیونکہ کالی بلی ہی تو تھا وہ۔ بلی سے یاد آیا، تمہیں اپنا جولو نہیں یاد آ رہا؟ ارمان نے انیا کی مسکراتی آنکھیں جولو کی یاد دلا کر اداس کی۔ اور ہے نا، دل چاہ رہا ہے اسے زور کی پاری کروں، اس کے گولو مولو وجود کو ہاتھوں میں سہلاؤں، وہ بھی مس کر رہا ہوگا، پر شازمہ دادو نے کہا تھا وہ اس کا خیال رکھیں گی۔ انیا نے اداسی سے بتاتے بتاتے اختتام تک اسمائل کی۔ تمہیں دیکھ کر میرا بھی کچھ یہی دل چاہتا ہے۔ ارمان کی مانی ہیزی پر انیا الرٹ ہوئی کہ آدمی اب اس اپنی طرف گھیرنے کے چکر میں تھا۔ میں گولو مولو نہیں، نہ صرف پیار پر نمٹ سکتی ہوں، تو اگر مجھے تھوڑا سا پیار کر کے ترسانا ہے نا تو دو پھر دور ہو جائیں۔ ویسے بھی میں علیحا آنی کے ساتھ ان کے گھر جا رہی ہوں، کچھ لوگ آ رہے ہیں جلال ماموں کے رشتے کے لیے۔ ارمان نے حیرت سے انیا کو دیکھا، یہ نیوز سچ میں سرپرائزنگ تھی۔ واٹ؟ پر جلال بھائی تو واپس چلے گئے تھے، اب وہ لوگ کیا جلال بخت کا فوٹو فریم دیکھنے آ رہے ہیں؟ یہ آلین جا بھی نا بیچارے یار کو بھی پھنسا کر رہے گا۔ ارمان کی حوت پر انیا ہنسی۔ ارے نا میری سمرن تو کتنی بولی ہے، یہ سب آلین ماموں نے ہی جلال بخت کی لاڈلی منہ بولی بہن علیحا اور نئے بننے والے والدین کی سازش ہے، سمجھا کریں۔ آنٹی نادیا اور بدر انکل نے جلال ماموں کو بیٹا کہا ہی نہیں، سچ میں بنایا ہے، اور وہ اپنی کسی دور کی بھانجی کو ان کے لیے پسند بھی کر چکے ہیں۔ عمر بھی کافی چھوٹی ہے، پر پیرنٹس کی ڈیتھ ہو گئی تو اپنے چچا کے ساتھ ہوتی، بس فارمیلٹی کے لیے وہ لوگ آ رہے ہیں، ورنہ وہ برج تو بخت ماموں کی ہو چکی سمجھے۔ آلین ماموں تو بیچارے سب میں معصوم ہیں، اف یہ بہنیں سچ میں آفت ہوتی ہیں۔ اتنی سب عورتوں کی سازش جان کر ارمان حیران بھی تھا اور تھوڑا خوش بھی کہ چلو آلین اور علیحا کی زندگی کو سنبھالنے والے کو بھی کوئی سنبھالنے والی آ رہی ہے۔ او مائی گاڈ، تو یہ سازش چل رہی ہے؟ ارمان نے مسکراتے ہوئے پوچھا تو انیا آگے سے ہنسی۔ جلال ماموں کو اچانک آلسن بلوا کر سرپرائز دینے والے ہیں وہ سب، یعنی ان کے گھر والے۔ اچھا سنیں نا، ہم بھی یہ شادی اٹینڈ کر کے ہی جائیں گے، اوکے نا؟ وہ بھی سے ایکسائٹڈ تھی۔ ارمان نے ہنستے ہوئے صافت کو اپنے گلے لگایا جو ہر وقت بس مستی پر آمادہ نظر آتی تھی۔ ہاں ہاں، پڑھائی تو آپ کے ابا حضور کریں گے نا، پتہ ہے کتنی چھٹیاں ہو گئی یونی سے۔ وہ بھول گئی تھی کہ یہ بندہ اس کا کھڑوس پروفیسر بھی ہے۔ اوپس، کھڑوس پروفیسر ارمان، اتنے اچھے موڈ کے بیچ پڑھائی کا نام لے کر میرے دانت کھٹے کر دیے آپ نے۔ وہ روبرو ہوتی برے منہ بناتے بولی تو ارمان کی گرے آنکھوں کے کنارے خمار سا اترا۔ ابھی دانت کیا، تمہارا منہ، زبان اور حلق تک مٹھاس سے بھر دیتا ہوں۔ ارمان کی بازوؤں میں قید اس کے سینے سے لا جوڑی گئی، پھر پوری رضا سے خوشبو لوٹی گئی کہ سچ میں چند نشاط انگیز باہمی قربت کے لمحے انیا کے اندر باہر مٹھاس حاوی کر گئے۔ وہ مدہوش ہو گئی کہ یہ شدت پسند آدمی اتنی چاہت سے بھی چھونے کی ابلٹی رکھتا ہے۔ اس کی آنکھوں کی تیرتی حیرانگی پر گرے آنکھیں بھی مسکرائیں، اور اس کے بعد بخشی گئی لمس کی شدت انیا کے وجود سے جان کھینچ گئی۔ زیادہ مٹھاس ہو گئی تھی، سوچا واپس لے لوں، جاؤ رشتے کروانے والی مائی بن سکتی ہو اب۔ ارمان نے اسے جیسے ہی آزاد کیا، وہ لڑکھڑائی کہ اس کی ڈرامہ بازی بھانپنے کے باوجود ارمان نے اسے سرد سے بازوؤں میں بڑے سنبھالا۔ راج تم بہت زیادہ نوٹنکی کرنے لگے ہو۔ وہ خود بھی شرارت پر اترا تھا کہ انیا فوراً ہی ہنسی کہ سارا ڈرامہ کلائمیکس سے پہلے ہی فلاپ ہوا۔ ہاں میری سمرن، تم پر جو چلا گیا میں چلی بائے۔ وہ کھلکھلا کر ہنستی ارمان کی گال آگے کرنے پر پیار دیتی وہاں سے گئی تو کتنی دیر ارمان اس کی وجہ سے مسکراتا رہا، اور پھر ذرا آلین ماموں کو اس برپا سازش کی خبر دینے خود بھی باہر نکلا، لیکن آگے جا کر پتہ چلا کہ علیحا صاحبہ نے آلین کو بھی سازش میں شامل کر لیا ہے۔ اب تو جلال بخت کا بینڈ بجنا پکا تھا۔
ठंडे ठंडे स्विमिंग पूल में जाने के बावजूद साले की तबीयत पर असर ना हुआ था और ये साबित कर रहा था कि वो सख्त जान बना दी गई है। जिसके मुकद्दर में जिशान हैदर मलिक था, इसे भला किसी शिद्दत से क्या डर था। वो कुछ देर पहले जिशान के पहलू से निजात पा सकी थी, क्योंकि स्विमिंग पूल वाले मोमेंट के बाद जिशान ने इसे वापस अपने आप में गुम कर लिया। और चूंकि एक लास्ट डेट फ्लाइट से पहले ड्यू थी, तभी मौसूफ अपनी खुमारियां झटक कर शावर लेने गए थे। मगर ज़ाले अपनी साड़ी मैट्रेस पर निकाल कर फैलाए ख़्वाम ब्लश कर रही थी। वो लाइट डल गोल्डन साड़ी थी, जिसका ब्लाउज फुल कवरेज और हाफ बाजुओं वाला था, मगर साड़ी का पल्लू सुनहरी मोतियों और सितारे के काम से लदा हुआ था। हील्स ब्लैक और ज्वेलरी सारी ज्वेलरी जिशान के फुल ब्लैक टक्स से मैच थी, जिसके ब्लेजर में अटका सिल्क रुमाल भी ज़ाले की डल गोल्ड साड़ी से मैच था। वो अपने ही हालात में गुम थी जब ठंडे ठंडे जनाब ने आकर अकब से बाजुओं में भरा। ज़ाले एक पल तो रूम के इन्वर्टर के सबब होती हीट के बावजूद ठठर गई, मगर फिर फौरन पलटी तो मोहतरम जिस टावल में खड़े अभी भी किसी शराफत के मूड में ना थे। शाम ढल गई थी, पर इस आदमी का मूड ढलने पर ना रहा था। अब ये टावल बांध कर क्यों आए हैं? कोई तो रहम करना सीख लें, बता रही हूँ, पकड़ कर खींच दूंगी। ज़ाले उसके साथ टच होने पर भी अब दुआ हो रही थी। इसी पर तो वो आफत मचल रहा था। हाँ, ताकि जो रही सही शर्म अभी भी आती ना मुझे तुम्हारे सामने, इससे भी महरूम हो जाऊं। चल उतार और फिर कल तक भाग कर दिखाना मुझसे। वो ढीठ बना आगे से और उकसा रहा था। ज़ाले के गाल लाल पड़े तो आंखें घूरियां देने लगी। आपको मुझसे शर्म आती है? मतलब क्या मैं सदमे में हूँ? चुटकी काटे जरा, मैं ये बात हजम नहीं कर पा रही। ये लड़की तो बेचारे यीशु को फिर पानी पानी करने पर तुली थी, चाहती ही नहीं थी कि बख्शी जाए। हाँ ना, इत्तू सी अभी भी आती है जब सोचता हूँ कितना कुछ कर बैठा हूँ। उसको वापस खुद से जोड़ते खुमार आलूद शरारत पर उतरा तो जाली की थकावट उसके हिसार में आते ही जिस्म से छूटने लगी। सब बहुत खूबसूरत है, आपसे जुड़ा सब कुछ। मैं जितना कह लूं कि आपसे थक गई, डर गई या सहम गई, सब ड्रामा है, याद है ना? वो उसके ऐसे रूप पर मर मिटा जो शान की पूरी दुनिया जकड़ लेता था। अजबर है, ये पूरा हफ्ता मैंने तुमसे जुड़े सारे अरमान पूरे किए ज़ाले। मैं तुम्हारे साथ रहा इतना करीब जितनी तुम खुद भी अपने करीब ना थी। हमने बहुत सी जगह साथ घूमी, हम हंसे, हमने मस्ती की, हमने प्यार किया, बेशुमार किया। हमने वो बातें की जो कई साल साथ गुजारने के बाद भी कपल्स आपस में करते शर्मा जाते हैं। मीन्स वो सब जो मेरे हराफाती दिमाग में आया, तुमने मुझे किसी चीज से नहीं रोका। तुम मेरे लिए इतनी मुयस्सर रही कि उफ, मैं ताउम्र इस एक हफ्ते के हिसार से नहीं निकल सकता। शरारत एक तरफ किए ज़ाले ने जब उसका ये रूप देखा तो लगा जितना कर चुकी है वो कम था। ये शख्स तो बस ये डिजर्व करता है कि सर हम कर दिया जाए। और सबसे खूबसूरत बात थी, वो दोनों 5 वक्त नमाज अदा करने का शर्फ भी पा चुके थे। ज़ाले को अपनी जिंदगी किसी अमृत में बदली हुई लग रही थी। वो उसके हर मूड, हर खुशी, हर उदासी को भी बच्चों की तरह संभालने लगा था। आपकी पूरी जिंदगी इसी एक हफ्ते से बनाना चाहती हूँ। आप खुश इतने प्यारे लगते हैं कि दुनिया जहाँ की खुशियाँ खुद आपकी तरफ लपकती हैं ज़ीशान। मैं एक लम्हा भी आपके साथ इस पर नहीं पछताई कि मैंने आपसे शादी क्यों कर ली। मैं हर लम्हा इतरा रही हूँ, सिर्फ रोमांस की बात नहीं कर रही। आप मुझे सर तक पैर संभाल चुके हैं। मैं उदास बाद में होती हूँ, आप उसका हल पहले लिए बैठे मिलते हैं। मैं आपके सीने लगी रहना चाहती हूँ। मैं आपको खुद पर हाकिम चुन चुकी हूँ। अब जो कहें वो मेरे लिए हुक्म है। सुना आपने? इस सब हकायत दिल के बाद वो कैसे न बहकता। ज़ाले उसके अंदर उठती मोहब्बत की तुग़यानियाँ बहमती ज़रा मुहतात हुए दूर हुई तो वो पकड़कर वापस करीब खींच गया। ऐसे इजहार के बाद जब तुम दूर होती हो, बस इस बुराई के सिवा तुम परफेक्ट हो। दूर नहीं होते जाना मसला हो जाता है। वो इसे घेरने के चक्कर में था। आप और आपके मसले सुनने को उम्र पड़ी है। मैं भी शावर लेकर रेडी होती हूँ, आप भी ज़रा इंसान बने, फिर डिनर पर निकलते हैं। फ्लाइट भी है ना, लेट ना हो जाए। वो किसी तरह इस जिन से पनाह की तालिब थी, जबकि शावर का समय वो वैसे ही बिन पिए बहका। हाँ, अब कोई पानी को नहाकर मशरूब बनाने जा रहा है और सितम के मैं इस अमृत से महरूम रहूंगा। इतनी चीज़ी लाइन सुने ज़ाले का मुंह बना। उफ ज़ीशान, ठरकियों को क्लासेस देना शुरू करें, खूब पैसे कमा लेंगे। बिजनेस में तो आपका दिल लगता नहीं, मतलब का काम खूब कर लेंगे। हटे, संभाले अपना, टावल उतरने लगा है। बंदे को अपनी बच्ची कुछ इज्जत की परवाह होनी चाहिए।
ہفت کے مارے لال لال ہوتی وہ بھاگ نکلی، پر ذیشان کو کہکہا لگا کر ہنسنے پر مجبور ضرور کر گئی۔ جب تک موصوف بلیک ٹکس میں جلوے بکھیرتے تیار ہوئے، وہ بھی فریش ہوئے بالوں کو ڈرائی اور اسٹریٹ کر چکی تھی۔ ساڑی کا بلاؤز اور اس کے ساتھ کا تنگ ٹراؤزر پہن لیا تھا، پر اب ساڑی ایڈجسٹ کرنا ذیشان کی ڈیوٹی تھی۔ زالے نے اسموکی سا میک اپ کیا اور ساڑی کھولے ڈھیلی بے ڈھنگی سی یوں ہی لپیٹے باہر روم میں آئی تو ذیشان جو اپنی شرٹ کی کالر کو سیٹ کرنے کے ساتھ گردن پر پرفیوم اسپرے کر رہا تھا، پلٹتے ہی مبہوت ہونے کے بجائے ہنسا۔ جو تمبو کی طرح اتنی پیاری ساڑی لپیٹ کر آ گئی تھی۔ او زالے، تم میرے موڈ کو سپوائل کرنا نہ بھولا کرو، ساڑی کی چیخیں نکلوا لی ہیں ایسے لپیٹ کر۔ وہ جب قریب آیا تو وہ وارننگ دیتی نظروں سے دیکھتے ذرا دور ہوئی۔ ذیشان ہنسا۔ پرومس کریں پہلے ساڑی پہناتے یا ہم وہاں ٹچ نہیں کرنا۔ وہ مزید پیچھے ہوئی تو ذیشان نے ایک ہی جھٹکے سے ساڑی کا پلو کھینچا تو وہ گھومتی چلی گئی۔ پوری ساڑی اس کے وجود سے اتر کر ذیشان کے ہاتھ میں تھی اور دوسرا ہاتھ زالے کی پتلی کمر کو دبوچ کر نزدیک لایا۔ کہاں کہاں ٹچ نہیں کرنا؟ اس کے بورڈ شیپ ڈیپ گلے پر نظریں پھیرے جسمانی خیزی سے بولا۔ زالے نے زور کا مکہ اس کے پیٹ میں دے مارا، پر اس ہاتھی کو فرق ہی نہ پڑا۔ اوکے ظالم، نہیں کر رہا ٹچ، بس تمہاری رعنائیاں تاڑ لیتا ہوں۔ شرافت ادھار مانگے ذیشان نے اللہ اللہ کر کے ساڑی کو ایڈجسٹ کرنا شروع کیا اور پہنا دی۔ اس کا بلاؤز پیٹ کو کافی کور کر رہا تھا، پر جہاں سے اس کی کمر دکھائی دی ذیشان نے وہیں ہاتھ جما رکھا تھا۔ زالے تھوڑی گھبرائی لگی، پر ذیشان نے اس کا ماتھا چومے راحت سی بخشی۔ روم میں آگ لگانے کا وقت ہوا رہتا ہے، باقی کا رومانس ہم پرائیویٹ فلائٹ میں کریں گے۔ یہ جو پہنائی ہے اسے اتارنے کا شرف میں مجھے دیجیے گا بعد میں، اور یہاں وہاں پوری شدت سے چھونے کا بھی بیک اپ۔ بہکتے نشیلے انداز میں وہ بس زالے کی گال بنا بلش ہی لال کر گیا۔ زالے بس نظریں سی چرا گئی اور شکر کیا یہ آدمی سے لے کر نکلا تو صحیح۔ ڈنر بھی روم کے ہی ایک بہت میجیکل اور وی آئی پی ریسٹورینٹ میں تھا، جہاں پورے حال میں وہ دو تھے۔ ایک طرف میوزیکل کریو تھا جو رومانوی موسیقی ترتیب دے رہا تھا، اور بیچ میں وہ کپل ڈانس کرتا ہنس کا جوڑا جسے اب کوئی بد نظر چھو نہ پاتی تھی، کیونکہ وہ ایک دوسرے کی ہر سانس نظر اتارتے تھے۔ وہ مکمل لگتے تھے، بہت سی کمیوں کے باوجود بھی، کیونکہ وہ پزل کے دو مسنگ پیسز تھے جو ایسے آ ملے کہ اپنا پورا جہاں مدہوش کیے پھر رہے تھے۔ دوسری طرف باقاعدہ جلال بہت کی ابرش کے ساتھ منگنی کر دی گئی، اور ستم کی جلال اس سازش سے ابھی تک لا علم تھا، پر لگتا تھا 2 دن بعد اسے ہی نہیں کسی اور کو بھی بہت بڑا سرپرائز ملنے والا تھا، اور یہ آپ کو اگلے ایڈیشنل پارٹ میں پتہ چلے گا۔ جی جناب، تو کیسا لگا آپ کو ہاف پارٹ ایڈیشنل کا؟ کیونکہ یہ بہت لمبا ہو جاتا ہے، 1 گھنٹے سے اوپر ایپیسوڈ چلی جاتی اور پوسٹ ہونے میں رینڈر ہونے میں پورا دن نکل جاتا، تو میں نے سوچا جتنی میں لکھ چکی ہوں آرام سے وہ میں پہلے پوسٹ کر دوں، اس کے بعد اس کا سیکنڈ پارٹ بھی پوسٹ کر دوں گی، جو جلال اور ابرش اسپیشل ہو سکتا ہے اور بچوں کو لے کر بھی اسپیشل ہوگا۔ تو اگلا پارٹ لاسٹ ہوگا اور بہت ہی اسپیشل اور مزیدار ہوگا، اسی طرح کا رومانٹک فل۔ تو ملتے ہیں ابھی نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اچھا سے تبصرہ دینا بالکل مت بھولیے گا۔